تعلیم اور صحت سب کے لیے عام ہوگی تو ملک ترقی کرے گا۔ ہم نے تعلیم اور صحت کے شعبے میں بہت کام کیا۔ ملک میں تبدیلی کے لیے تعلیم کے میدان میں تبدیلی لانا بہت ضروری ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات سمسام بخاری کا تقریب سے خطاب۔ براڈر سپیکٹرم میں بات کروں صوبے کے لحاظ سے یا پاکستان کے لحاظ سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ دو شعبے، اگر ہم ان دو شعبوں پہ توجہ دیں اور ان دو شعبوں کو ہم اچھی طرح، جتنا حق بنتا ہے، جس طرح حق بنتا ہے، اس طرح ان کو توجہ دے کے فعال کر دیں اور ان میں امیر و غریب کا فرق مٹ جائے اور تعلیم سب کے لیے عام ہو، صحت کی سہولتیں سب کے لیے عام ہو، تو یہ ملک واقعتاً ایک نئے پاکستان کی شکل پیش کر سکتا ہے، جو کہ عمران خان صاحب، پرائم منسٹر آف پاکستان، اور پی ٹی آئی کا ویژن ہے۔ تبدیلی اگر لانی ہے اس ملک میں تو آپ کو تعلیم کے میدان میں لانی پڑے گی، آپ کو صحت کے میدان میں لانی پڑے گی، اور کمپٹیشن اگر ایک دوسرے کے ساتھ ہونا چاہیے تو وہ ایک دوسرے کی کوئی خدا نخواستہ ذلت اور رسوائی کر کے نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اپنے ملک کی ترقی کے لیے اور اپنے صوبے کی ترقی کے لیے اور اپنے لوگوں کے جو حالات ہیں، اپنے لوگوں کی مشکلات کو دور کرنے کے لیے ہمیں کمپیٹ کرنا چاہیے۔